अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय अमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हयात की इस सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी का दूसरा और आखिरी हिस्सा सुनते हैं। हम रास्को के दफ्तरी हिस्से में पहुंचे तो एक दुबले पतले और दराज कामा शख्स से मुलाकात हुई। उसका नाम बरकत अली मालूम हुआ, जिसकी उम्र 55 और 60 साल के दरमियान रही होगी। वो रास्को में मुंशी की हैसियत से काम कर रहा था। रास्को का मालिक यानी बाबू साहब शहर से बाहर गया हुआ था। मैं और कांस्टेबल हुसैन शाह इस वक्त अवामी लिबास में थे, जबकि कांस्टेबल आफ्ताब पुलिस यूनिफॉर्म में मलबूस था। एक पुलिस वाले के साथ दो सादा लिबास अफराद को अपने सामने देखकर मुंशी बरकत अली फौरन अटेंशन हो गया। आज की बनिस्बत हमारे ज़माने में अवाम में पुलिस की इज्जत और तौकीर काफ़ी ज़्यादा थी। एक आम सिपाही का भी खासा रोब दबदबा हुआ करता था। आजकल की अवाम या तो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो गई है और या फिर पुलिस बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई है कि मुश्किल से घर का खर्चा पूरा करने वाला आम आदमी भी एएसआई इंस्पेक्टर रैंक के अफसरान को अपने ताल्लुकात का हवाला देकर आंखें दिखाता था। वाज़ेह रहे कि मैंने यहाँ अवाम के एक मखसूस गिरोह का जिक्र किया है जो सियासी वाबस्तगियों और ताल्लुकात के हामिल होते हैं। मुंशी अपनी जगह से खड़े होते हुए बोला, आए जी, बिस्मिल्लाह। फिर उसने मेज़ के सामने बिछी कुर्सियों की जानिब इशारा करते हुए कहा, तशरीफ़ रखें जनाब। हमने तशरीफ़ रख दी। मेरा नाम मलिक सफदर हयात है, मैंने अपना तारुफ कराते हुए कहा। मैं हाफिजाबाद के एक थाने का इंचार्ज हूँ और यहाँ नवाज नामी एक बंदे के सिलसिले में आया हूँ। ये नवाज उर्फ नवाजा हाफिजाबाद की मंसूर कॉलोनी का रहने वाला है और आपकी फैक्ट्री में ताना मास्टर की हैसियत से काम करता है। जी हाँ, बिल्कुल काम करता है, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। नवाज की बात भी करते हैं, पहले ज़रा मैं आपकी खिदमत। इसकी कतन कोई ज़रूरत नहीं है बरकत अली। मैंने हाथ उठाकर इसे किसी भी किस्म के तकल्लुफ़ से साफ मना कर दिया। मैं इस वक्त ड्यूटी पर हूँ, आप आराम से बैठें और मुझे नवाज के बारे में बताएं। मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ करके एक गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए कहा, बताएं क्या, बल्कि उसे यहाँ बुलाएं, मैं उससे चंद ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ। खैरियत तो है ना जनाब? वो तशवीशनाक नज़रों से मुझे देखते हुए बोला। आप हाफिजाबाद से यहाँ आए हैं? इधर इसके घर में सब ठीक तो है ना? सब ठीक नहीं है बरकत अली, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। बस अब आप फौरन उसे मेरे पास बुला लें। किसी को आवाज़ देने के बजाय वो खुद अपनी कुर्सी से उठा और दफ्तर से निकलकर फैक्ट्री के अंदरूनी हिस्से की तरफ चला गया। 5-7 मिनट के बाद इसकी वापसी हुई। इसकी सूरत को देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया कि कोई गड़बड़ है। वो कुर्सी पर बैठ चुका तो मैंने पूछा, नवाज के बारे में बताओ, क्या हुआ? क्या नवाज आ रहा है? नहीं जनाब, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला, वो तो फैक्ट्री में मौजूद ही नहीं। फैक्ट्री में मौजूद नहीं? क्या मतलब? मैंने हैरत भरे लहजे में कहा। कल सुबह वो घर से तो सीधा गुजरान वाला ही आया था, इसे यहीं होना चाहिए। मैंने थोड़ा तवक्कुफ किया, फिर एक फौरी ख्याल के तहत पूछ लिया, क्या वो कहीं बाहर निकला हुआ है? वो खाने का वक्त था। मेरे जहन में यही ख्याल आया था कि मुमकिन है नवाजा आसपास के किसी छप्पर होटल में लंच करने निकल गया हो। बरकत अली ने मेरे सवाल के जवाब में बताया कि वो कहीं बाहर नहीं निकला मलिक साहब, बल्कि वो तो कल सुबह से ड्यूटी पर आया ही नहीं। इस इंकिशाफ ने मुझे चौंका दिया। क्या मतलब, वो ड्यूटी पर नहीं आया? मैंने उलझन ज़दा अंदाज में इस्तफसार किया। घर से तो वो हस्बे मामूल सोमवार की सुबह फैक्ट्री आने के लिए रवाना हुआ था। अगर यहाँ नहीं पहुँचा तो फिर कहाँ चला गया? यही तो हैरत मुझे भी हो रही है, बरकत अली ने तशवीश भरे लहजे में कहा। बरकत अली, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, आप इस फैक्ट्री के मुंशी हैं। मालिक के बाद किसी भी कारखाने में मुंशी सबसे ज़्यादा अहम, बाइख्तियार और बाखबर होता है। आप मेरी फरमाइश पर अपनी कुर्सी से उठकर नवाजा को देखने के लिए फैक्ट्री के अंदर गए थे। क्या आपको ये बात मालूम नहीं थी कि वो कल सुबह से ड्यूटी पर नहीं आया? आपका सवाल बड़ा अहम है मलिक साहब, वो तारीफी नज़र से मुझे देखते हुए बोला। और इस सवाल का जवाब है कि वाकई मुझे ये पता नहीं था कि नवाज इस सोमवार को अपनी ड्यूटी पर नहीं आया, और इसका भी एक सबब है जनाब। इतना बताने के बाद वो रुका, लेकिन मैंने मुदाखलत नहीं की, ताहम खामोश सवालिया नज़रों से देखता चला गया। एक गहरी सांस खारिज करने के बाद उसने बताया, और वो सबब यह है कि मैं कल खुद भी फैक्ट्री नहीं आया था। बस
اسی لیے مجھے نواز کی غیر حاضری کی خبر نہ ہو سکی۔ ابھی میں نے اس کے جوڑیدار سے پوچھا ہے تو پتہ چلا کہ وہ ہفتے کو چھٹی کے بعد جو فیکٹری سے نکلا ہے تو ابھی تک اس کی کوئی خیر خبر نہیں۔ نواز کے جوڑیدار کا نام کیا ہے؟ میں نے پوچھا اور کہا آپ اسے یہاں بلا لیں، میں اس سے بھی چند سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے مذکورہ جوڑیدار کا نام اشتیاق بتایا۔ ایک آدمی کو اسے دفتر میں بلانے کے لیے بھیجا، پھر میری جانب متوجہ ہوتے ہوئے خاصے فکر مند لہجے میں بولا، ملک صاحب، آپ کی تفتیش کے انداز سے لگتا ہے کہ ادھر حافظ آباد میں کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے، ذرا مجھے بھی تو بتائیں کہ آخر معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے برکت علی کہ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں منشی کو حالات حاضرہ سے آگاہ کیا۔ کل یعنی کہ سوموار کی صبح حسب معمول نواجہ فیکٹری آنے کے لیے اپنے گھر سے نکلا اور اسی وقت ایک خوبصورت لڑکی عابدہ عرف آبو بھی غائب ہو گئی ہے۔ نواجہ اور آبو ایک دوسرے کے پڑوسی ہیں اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ان دونوں میں عاشقی معشوقی کا بھی چکر چل رہا تھا۔ اب آبو کی ماں نے میرے پاس نواجہ کے خلاف رپورٹ درج کرائی ہے۔ اس کا دعویٰ ہے کہ نواجہ نے آبو کو اغوا کر لیا ہے۔ میں اسی سلسلے میں تفتیش کرتے ہوئے یہاں تک پہنچا ہوں۔ یہ ہے سارا قصہ۔ اغوا؟ برکت علی نے بے یقینی سے میری طرف دیکھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ نواجہ ایسا کام کر سکتا ہے۔ اس بات کا یقین تو نواجہ کی ماں کو بھی نہیں ہے۔ میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، لیکن آبو گھر سے غائب ہے اور آبو کی ماں کا اصرار ہے کہ نواجہ ہی نے اسے غائب کیا ہے۔ جناب، وہ کافی عرصے سے اس فیکٹری میں کام کر رہا ہے، منشی برکت علی نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ ہم نے اسے بہت ہی امن پسند اور شریف النفس انسان پایا ہے، وہ اس قسم کی حرکت نہیں کر سکتا۔ بات ختم کر کے وہ نفی میں گردن جھٹکنے لگا۔ میں نے کہا، نواجہ کے کردار کے بارے میں اس کے محلے والوں کے بھی اسی قسم کے خیالات ہیں جیسے کہ آپ نے اظہار کیے ہیں، لیکن اس حقیقت کو کہاں چھپائیں کہ ادھر حافظ آباد میں آبو غائب ہے اور ادھر گجرانوالہ میں نواجہ نہیں مل رہا۔ اس نوعیت کی صورتحال میں انسانی ذہن یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا نواجہ آبو کو اغوا کر کے کہیں اور تو نہیں نکل گیا؟ منشی برکت علی گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ اسی اثنا میں نواجہ کا جوڑیدار اشتیاق وہاں پہنچ گیا۔ جوڑیدار کا مطلب یہ تھا کہ اشتیاق نواجہ کے ساتھ تانہ مشین پر ڈیوٹی دیتا تھا۔ اشتیاق کی عمر 20 کے آس پاس تھی۔ وہ پستہ قامت اور سانولے رنگ کا مالک تھا۔ اس کی آنکھوں میں بڑی شاطرانہ چمک پائی جاتی تھی۔ میں نے انہی چمکیلی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا، اشتیاق، تمہارا جوڑیدار کہاں غائب ہے؟ پتہ نہیں جناب، وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ میں خود اس کی وجہ سے کافی پریشان ہوں۔ نواجہ کے نہ آنے سے میرا کام بڑھ گیا ہے، پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا ہے۔ ہفتے کے روز جب وہ چھٹی کر کے فیکٹری سے جا رہا تھا تو تمہاری اس سے بات ہوئی تھی؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، بات ہوئی تھی، اشتیاق نے جواب دیا۔ وہ مجھ سے مل کر گیا تھا، بلکہ جس روز اسے حافظ آباد جانا ہوتا تھا وہ چھٹی سے 1 گھنٹہ پہلے ہی فیکٹری سے نکل جاتا تھا۔ ہفتے کے دن بھی یہی ہوا تھا۔ رخصت کے وقت کیا اس نے ایسی کوئی بات کی تھی کہ سوموار کو وہ ڈیوٹی پر نہیں آئے گا؟ میں نے دریافت کیا۔ نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ اس نے ایسا تو کوئی ذکر نہیں کیا تھا۔ اس کے نہ آنے کی وجہ سے میں خود بہت پریشان ہوں۔ اس نے کبھی اپنے دل کی بھی بات تم سے کی تھی؟ میں سمجھا نہیں جناب۔ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، مطلب یہ کہ نواجہ نے کبھی تمہیں اپنی محبت کے بارے میں بتایا تھا؟ اس نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بے یقینی سے مجھے دیکھا اور بولا، نہیں جناب، اس نے کبھی ایسی کوئی بات نہیں کی۔ میرے خیال میں تو وہ اس لائن کا آدمی نہیں ہے۔ خود میرا بھی یہی اندازہ ہے جناب، منشی برکت علی نے اشتیاق کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا۔ وہ تو چپ چاپ اپنے کام سے کام رکھنے والا ایک سیدھا سادہ بندہ ہے۔ اس کے انداز سے ظاہر نہیں ہوتا کہ وہ عشق و محبت کے معاملے میں بھی پڑ سکتا ہے۔ ویسے نواجہ کا ہانڈی وال آپ کو اس کے بارے میں زیادہ تفصیل سے بتا سکتا ہے، اشتیاق نے انکشاف انگیز لہجے میں کہا۔ ہانڈی وال؟ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جی، میرا اشارہ حنیف کی طرف ہے، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ نواجہ اور حنیف کنگنی والا کے ایک گھر میں ایک ساتھ رہتے ہیں۔ اس کا کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا اور سونا جاگنا ایک ساتھ ہے، بس یہ دونوں 2 الگ الگ فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں۔ اشتیاق بالکل صحیح کہہ رہا ہے ملک صاحب، منشی برکت علی نے ایک مرتبہ پھر تائید طلب انداز میں کہا۔ نواجہ کے بارے میں حنیفو سے کافی مفید معلومات مل سکتی ہیں۔ وہ زیبائش ملز میں نلکیاں بھرنے کا کام کرتا ہے۔ میں بندہ بھیج کر اسے ادھر ہی بلا لیتا ہوں۔ بات ختم کرنے کے بعد منشی برکت علی نے اشتیاق ہی کو زیبائش ملز کی جانب بھیج دیا۔ زیبائش بھی ایک ٹیکسٹائل ملز ہی تھی جہاں ریشمی کپڑا تیار ہوتا تھا۔
یہ خوشی ملز کے برابر میں واقع تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد اشتیاق واپس آ گیا اور اس نے بتایا کہ آج حنیفو فیکٹری سے غیر حاضر ہے۔ یہ ایک غیر متوقع اور واہیات اطلاع تھی۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ اب مجھے کنگنی والا کے اس کوارٹر کی طرف جانا تھا جہاں حنیفو اور نواجہ کرائے کے کسی کوارٹر میں رہائش پذیر تھے۔ میں نے اپنے خیالات کا اظہار جب منشی برکت علی کے سامنے کیا تو وہ خاصے جوشیلے انداز میں بولا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ملک صاحب۔ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا آپ مجھے حنیفو کے گھر کی طرف جانے سے روک رہے ہیں؟ ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے زیر لب مسکرا کر کہا۔ فی الحال۔ اس کی خفیف مسکراہٹ نے مجھے یہ تو سمجھا دیا کہ اس کے ذہن میں کوئی خاص زاویہ ترتیب پا چکا ہے۔ اس منصوبے کو منشی کی زبان تک لانے کے لیے میں نے کریدنے والے انداز میں پوچھ لیا۔ فی الحال؟ میں سمجھا نہیں برکت علی۔ جناب یہ کھانے کا وقت ہے، وہ بدستور زیر لب مسکراتا ہوا بولا۔ آپ کھانا کھائے بغیر یہاں سے بالکل نہیں جا سکتے۔ اس تکلف کی کوئی ضرورت نہیں جناب، میں نے کھانا لینے کے لیے ایک بندے کو روانہ کر دیا ہے۔ وہ میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی بول اٹھا۔ کب؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ آپ تو پچھلے آدھے گھنٹے سے مسلسل میرے ساتھ ہیں۔ میں جب اندر فیکٹری میں نوازہ کو دیکھنے گیا تھا اسی وقت دفتر کا کھانے لانے والے لڑکے سے کہہ دیا تھا کہ آج 3 افراد کا کھانا زیادہ لانا ہے۔ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اب تو وہ واپس بھی آنے والا ہے۔ ہم روزانہ اسی وقت کھانا کھاتے ہیں۔ آج آپ ہمارے ساتھ دیں گے تو اس سے میری عزت افزائی ہوگی۔ منشی برکت کے خلوص اور اپنائیت کو دیکھتے ہوئے میں نے ہتھیار ٹال دیے۔ وہ کھانے کا وقت بھی تھا اور مجھے بھوک بھی لگ رہی تھی۔ ایسے میں منشی کی نیک خواہشات کے سامنے مزاحمت جاری رکھنا کفران نعمت ہوتا۔ میرا یہ ذاتی تجربہ ہے اور اپنے بڑے بزرگوں سے بھی سنتا آیا ہوں کہ جب آپ ضرورت کے وقت کوئی خلوص نیت سے آپ کی مدد کرنے کا ارادہ ظاہر کرے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ ایسے مواقع پر انکار اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کی ناراضگی کا سبب بن جاتا ہے۔ یہ کفران رحمت کے زمرے میں آتا ہے۔ اس روز میں نے زندگی میں پہلی بار مولوی کے کھوکے کا کھانا کھایا اور مان گیا کہ وہ کھوکا اپنے کھانوں کی لذت کی وجہ سے اگر دور دور تک مشہور ہے تو یہ کوئی غلط بات نہیں۔ منشی نے سالن کی 3 ڈشیں منگوائی تھیں، بکرے کی چانپ، بھنی ہوئی دیسی مرغی اور 2 پلیٹ چنے کی دال۔ اس کے ساتھ ہی ایک پلیٹ میں موٹی ملائی والا ٹھنڈا ٹھار دہی بھی تھا اور سلاد کے طور پر ایک بڑی تشتری کٹی ہوئی مولی، گاجر اور ٹماٹر اور پیاز سے بھی بھری ہوئی تھی۔ میں نے گرما گرم روٹیوں کے ساتھ خوب ڈٹ کر کھانا کھایا۔ ہر ڈش اپنی لذت اور ذائقے کے اعتبار سے ایک سے بڑھ کر ایک تھی۔ دیسی مرغی کا میں نے خاص طور پر اس لیے ذکر کیا ہے کہ اس زمانے میں فارمی مرغی اور فارمی انڈے کا کوئی تصور ہی نہیں تھا۔ رحمت بی بی کا گھر ڈھونڈنے میں ہمیں ذرا دقت نہ ہوئی۔ رحمت بی بی ایک بیوہ عورت تھی اور اس کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ گھر چونکہ اس کا اپنا ذاتی تھا اور اس کی ضرورت سے زیادہ بڑا تھا، لہٰذا اس نے اپنے گھر کی بیٹھک کو کرائے پر دے رکھا تھا۔ وہ اس کمرے کے کرائے سے اپنی گزر بسر کرتی تھی یا پھر کنگنی والا کی ایک صاحب حیثیت شخصیت رانا صاحب اپنے جیب خاص سے اس کی کچھ مالی مدد کر دیا کرتے تھے۔ میرا مطلوبہ بندہ یعنی کہ نواز عرف نواجہ اور اس کا ہانڈی وال حنیف عرف حنیفو اسی رحمت بی بی کے کرایہ دار تھے۔ میرے دستک کے جواب میں ایک ادھیڑ عمر گوری چٹی عورت نے دروازہ کھولا۔ میں نے سرتاپا گہری نظر سے اس کا جائزہ لیا اور پوچھا، رحمت بی بی آپ ہی ہو؟ جی میں ہی رحمت بی بی ہوں، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ آپ کون ہیں اور میرے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ کو مجھ سے کیا کام ہے؟ اس نے ایک ہی سانس میں جواب دینے کے علاوہ 3 سوال بھی کر ڈالے تھے اور اس کا سبب یہ تھا کہ رحمت بی بی کو پتہ نہیں تھا کہ پولیس اس کے دروازے پر کھڑی ہے۔ میں نے وردی پوش کانسٹیبل آفتاب کو کانسٹیبل حسین شاہ کے ساتھ تھوڑے فاصلے پر کھڑا کر دیا تھا اور رحمت بی بی کی ان پر نظر نہیں پڑی تھی۔ میں نے کھنکار کر گلا صاف کیا اور اپنا تعارف کراتے ہوئے معتدل انداز میں کہا، رحمت بی بی میرا نام ملک صفدر حیات ہے اور میں حافظ آباد سے آیا ہوں۔ مجھے تم سے نہیں بلکہ تمہارے کرایہ داروں سے ملنا ہے، مطلب یہ کہ نواجہ اور حنیفو سے۔ وہ قدرے اطمینان سے بولا، نواجہ تو حافظ آباد سے ابھی واپس نہیں آیا، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی۔ اور حنیفو؟ چاچی کون ہے دروازے پر؟ رحمت بی بی کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اندر سے کسی مرد نے استفسار کیا۔ یہ حنیفو ہی آپ کے بارے میں پوچھ رہا ہے، رحمت بی بی نے بتایا۔ بیچارہ صبح سے بخار میں پڑا تپ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے بڑی رسان سے کہا، تو پھر میں حنیفو سے ہی مل لیتا ہوں۔ آئیں جی بیٹھک میں آ جائیں، وہ تعاون آمیز لہجے میں بولی، پھر بآواز بلند کہا، کوئی ملک صاحب حافظ آباد سے آئے ہیں؟ اس کا مخاطب یقیناً حنیفو تھا۔
یہ اس نے حنیفو کے سوال کا جواب دیا تھا۔ وہ تم سے اور نواجہ سے ملنا چاہتے ہیں۔ چند سیکنڈ کے بعد رحمت بی بی نے مجھے اپنے گھر کی بیٹھک میں پہنچا دیا، جو خالصتاً چھڑوں کے کمرے کا نقشہ پیش کر رہی تھی۔ دیواروں پر فلمی پوسٹر جا بجا چپکے دکھائی دیتے تھے۔ اس بیٹھک میں 2 چارپائیاں بچھی تھیں، جن میں سے ایک خالی اور دوسری پر بخار زدہ حنیفو لیٹا ہوا تھا۔ ایک دیوار پر کپڑے ٹانگنے والی کھوٹیاں نصب تھیں، جن پر میلے اور دھلے ہوئے ہر 2 اقسام کے کپڑے ٹنگے نظر آ رہے تھے۔ مجھ پر نگاہ پڑتے ہی حنیفو نے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی، لیکن میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے منع کر دیا اور اس کے سامنے دوسری چارپائی پر بیٹھنے کے بعد پوچھا، تم نے بخار کے لیے کوئی دوائی شوائی لی؟ میں نے ڈاکٹر جی سے اسے دوائی لا کر دی ہے جناب، حنیفو کی بجائے رحمت بی بی نے جواب دیا۔ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ شام تک اس کا بخار اتر جائے گا۔ میں نے حنیفو کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، تمہارا خانڈی وال کہاں غائب ہے؟ رحمت بی بی کی زبانی مجھے پتہ چل گیا تھا کہ نواجہ حافظ آباد سے گجرانوالہ پہنچا ہی نہیں، لیکن حنیفو کی زبان سے بھی تصدیق ضروری تھی۔ اس نے جواب دینے کے بجائے الٹا مجھ سے سوال کر ڈالا، جناب آپ حافظ آباد سے آئے ہیں، لیکن میں نے آپ کو پہچانا نہیں، کیا آپ نواجہ کے کوئی رشتہ دار ہیں؟ میں حافظ آباد سے ضرور آیا ہوں، لیکن نواجہ کا رشتہ دار نہیں ہوں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اور تم نے مجھے پہچانا اس لیے نہیں کہ آج ہم پہلی مرتبہ مل رہے ہیں۔ بھائی جی، رحمت بی بی مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولی، آپ نے باہر مجھے بتایا تھا کہ آپ خاص طور پر نواجہ سے ملنے آئے ہیں، وہاں حافظ آباد میں سب خیریت تو ہے نا جی؟ اس کے لہجے میں خالص فکرمندی پائی جاتی تھی۔ حنیفو نے تشویشناک لہجے میں کہا، یہ تو بتائیں جناب کہ آخر آپ ہیں کون؟ میں حافظ آباد کے اس علاقے کا تھانے دار ہوں جہاں نواجہ کا گھر ہے، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، اور نواجہ ہی کی تلاش میں حافظ آباد سے گجرانوالہ آیا ہوں۔ سونا رب خیر کرے۔ رحمت بی بی دعائی انداز میں بیٹھک کی چھت کو دیکھنے لگی۔ حنیفو نے پوچھا، تھانے دار صاحب آپ نواجہ کو کس سلسلے میں ڈھونڈ رہے ہیں؟ اس کے استفسار میں گہری تشویش پائی جاتی تھی۔ یہ انکشاف ہونے کے بعد کہ میرا تعلق پولیس سے ہے، وہ دونوں خاصے گھبرا گئے تھے۔ تاہم ایک بات میں نے واضح طور پر نوٹ کی تھی کہ ان کی گھبراہٹ میں مجرموں والا مخصوص ڈر خوف نہیں تھا۔ میں نے حنیفو کے سوال کے جواب میں بتایا، وہاں حافظ آباد میرے تھانے میں نواجہ کی پڑوسن نے رپورٹ درج کرائی ہے کہ سوموار کی صبح نواجہ اس کی بیٹی کو اغوا کر کے لے گیا ہے۔ آپ آبو کی بات تو نہیں کر رہے؟ حنیفو نے بے ساختہ پوچھا۔ کیا تم عابدہ عرف آبو کو جانتے ہو؟ میں نے تیز لہجے میں سوال کیا۔ جی ہاں، وہ جلدی سے بولا، نواجہ اکثر اس کا ذکر کرتا رہتا تھا۔ کیا ذکر کرتا رہتا تھا؟ میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ میرے سوال کے جواب میں اس نے بتایا کہ نواجہ نے اپنی محبت کے معاملات کو اس سے چھپا کر نہیں رکھا ہوا تھا، وہ اکثر اپنی محبوبہ کے بارے میں اس سے باتیں کرتا رہتا تھا۔ حنیفو کے مطابق وہ دونوں ایک دوسرے کو چاہتے تھے، لیکن آبو کی ماں کو نواجہ ایک آنکھ نہیں بھاتا تھا، وہ اسے سخت ناپسند کرتی تھی اور آبو کی شادی اپنے کسی بھانجے طفیل سے کرنا چاہتی تھی۔ نواجہ کو اس بات کا بڑا دکھ تھا۔ اس نے اپنی ماں کے توسط سے آبو کے گھر میں رشتہ بھی بھجوایا تھا، جو آبو کی ماں فریدہ نے یکسر مسترد کر دیا تھا۔ اس مایوس کن صورتحال کے بعد نواجہ نے اپنا معاملہ خدا پر چھوڑ دیا تھا۔ میں کسی بھی قیمت پر یہ ماننے کو تیار نہیں کہ نواجہ نے آبو کو اغوا کیا ہوگا۔ اپنی بات کے اختتام پر حنیفو نے بڑے یقین سے کہا، اس میں اتنی ہمت نہیں تھی۔ میں نے باتوں ہی باتوں میں کئی بار اسے اکسانے کی کوشش بھی کی تھی کہ جب لڑکا لڑکی راضی تو کیا کرے گی اماں جی؟ تم محاورہ غلط بول رہے ہو حنیفو، میں نے فوراً اسے ٹوک دیا۔ یہ کچھ یوں ہے کہ جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی؟ جانتا ہوں تھانے دار صاحب، وہ فخریہ لہجے میں بولا، میں نلکیاں بھرنے کی مشین پر کھڑا ہوتا ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کوئی جاہل گنوار ہوں، پوری 4 جماعتیں پاس ہوں جناب، قسمت نے زیبائش ملک کی مشین پر لا کھڑا کیا ہے تو اس میں میرا کیا قصور؟ وہ جذبات کے اس اظہار میں لمحے بھر کے لیے رکا اور پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، میں نے محاورے میں ضرورت کے مطابق تبدیلی کی ہے، آبو اور نواجہ ابھی میاں بیوی نہیں بنے اور فریدہ بھی اماں جی سے قاضی نہیں بنی۔ میں تمہاری وضاحت سے اتفاق کرتا ہوں، میں نے اس کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے کہا، تمہارا دعویٰ ہے کہ نواجہ نے آبو کو اغوا نہیں کیا، یہ تم صرف اس کی دوستی میں کہہ رہے ہو یا تمہارے پاس اس بات کا کوئی ٹھوس ثبوت بھی ہے؟ میرے پاس سب سے بڑا ثبوت تو میرا دل ہے تھانے دار صاحب، وہ بڑی معصومیت سے بولا، اور اس دل کی آواز یہ ہے کہ نواجہ ایسا نہیں کر سکتا۔ میں نے بخار میں تپتے ہوئے ایک شخص سے زیادہ جرح مناسب نہ سمجھی اور ٹھہرے ہوئے انداز میں پوچھا،
وہاں کل صبح سے آبو غائب ہے اور یہاں نواجہ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ تم اس سلسلے میں کیا کہتے ہو حنیفو؟ جناب میں کیا کہوں، وہ بے چارگی سے بولا، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ جب سوموار کی صبح نواجہ یہاں نہیں پہنچا تو تمہیں اس کے بارے میں تشویش نہیں ہوئی تھی؟ میں نے کریدنے والے انداز میں پوچھا۔ جناب بات دراصل یہ ہے کہ سوموار کی صبح نواجہ یہاں گھر پر نہیں بلکہ سیدھا اپنی فیکٹری میں پہنچا تھا۔ ہماری ملاقات رات ہی کو ہوا کرتی تھی، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ کل رات کو جب وہ فیکٹری سے گھر نہ آیا تو مجھے اس کی فکر تو ہوئی تھی، لیکن پھر یہ سوچ کر میں سو گیا کہ آج صبح راز کو جا کر اس کے بارے میں پوچھوں گا، مگر آج صبح جب میں سو کر اٹھا تو تیز بخار نے میری مت مار رکھی تھی۔ میں نہ تو راز کو مل جا سکا اور نہ ہی اپنے کام پر۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں کچھ اندازہ نہیں کہ نواجہ کہاں غائب ہے؟ بالکل نہیں تھانے دار صاحب، وہ افسوسناک انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ ایک فوری خیال کے تحت میں نے اس سے پوچھا، حنیفو تمہارا تعلق بھی تو وزیر آباد سے ہے نا؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں جواب دیا اور سوالیہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اس کی نظر کی تسکین کی خاطر کہا، حنیفو آبو کی ماں فریدہ نواجہ کو پسند نہیں کرتی تھی اور آبو کی شادی وہ اپنے بھانجے طفیل سے کرنا چاہتی تھی، جو وزیر آباد کی چاقو چھریاں بنانے والی کسی فیکٹری میں کام کرتا ہے۔ کیا تم طفیل یا اس کے گھر والوں کے بارے میں کچھ جانتے ہو؟ نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، مجھے یقین ہے کہ فریدہ نے اس سلسلے میں جھوٹ بولا ہے، اس کی کوئی بہن یا بھانجا وزیر آباد میں نہیں رہتا۔ اچھا؟ میں نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا، یہ بات تم اتنے وثوق سے کیسے کہہ رہے ہو؟ جناب میں نے کئی بار نواجہ سے کہا کہ وہ فریدہ سے اپنی بہن کا ایڈریس پوچھ کر آئے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اس نے ایک دو مرتبہ فریدہ سے اس سلسلے میں بات بھی کی، لیکن اس نے اپنے بہن یا بھانجے کے بارے میں معلومات فراہم کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ میں نے اپنی دلچسپی کو برقرار رکھتے ہوئے پوچھا، تم ان لوگوں کا ایڈریس منگوا کر کیا کرنے کا ارادہ رکھتے تھے؟ ایک تو میں وزیر آباد جا کر یہ تصدیق کرنا چاہتا تھا کہ فریدہ اپنے رشتہ داروں کے حوالے سے سچ بول رہی ہے یا جھوٹ۔ یہ کام میں بہت آسانی سے کر سکتا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اور دوسرے کیا؟ اس نے جملہ ادھورا چھوڑا تو میں نے فوراً پوچھ لیا، جناب میں دراصل طفیل سے مل کر اسے یہ بتانا چاہتا تھا کہ وہ آبو کا خیال اپنے دل سے نکال دے۔ آبو نواجہ سے محبت کرتی ہے اور وہ آبدہ کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ سکے گا۔ اگر اس کام کے لیے مجھے طفیل کی ٹھوڑی کو ہاتھ لگانا پڑتا یا اس کے پاؤں بھی چھونا پڑتے تو میں ضرور کرتا۔ حنیفو کی باتوں سے سچی دوستی کی خوشبو پھوٹتی تھی۔ میں نے اس کی طبیعت کو مد نظر رکھتے ہوئے دو چار سوالات کے بعد فارغ کر دیا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے ایک سنسنی خیز انکشاف ہوا۔ میں جیسے ہی اٹھ کر کھڑا ہوا، سامنے کی دیوار پر لگے فلم کے ایک پوسٹر پر نظر پڑی تو میں چونک اٹھا۔ اس پوسٹر میں یوسف خان، نغمہ اور ادیب کے چہرے نظر آ رہے تھے، لیکن ہر چہرے کے نیچے پین کی مدد سے ایک نام لکھا ہوا تھا، اس ترتیب کے ساتھ کہ یوسف خان کے نیچے نواز، نغمہ کے نیچے آبدہ اور ادیب کے نیچے نواب۔ یہ کیا ہے حنیفو؟ میں نے پوسٹر کی طرف اشارہ کر کے سرسراتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ جناب یہ نام نواجہ نے لکھے ہیں، اس نے بتایا۔ کیوں؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ تھانے دار صاحب یہ فلم میں نے اور نواجہ نے ایک ساتھ دیکھی تھی، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اس فلم میں یوسف خان اور نغمہ ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں، لیکن ادیب ویلن کا کردار ادا کرتے ہوئے نغمہ کی ماں کو اپنی مٹھی میں لے لیتا ہے، لہٰذا نغمہ کی ماں یوسف خان سے نفرت کرنے لگتی ہے، لیکن میں نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی لقمہ دے دیا۔ نواجہ نے ادیب کی تصویر کے نیچے نواب کا نام کیوں لکھا ہے؟ جناب نواجہ کی زندگی میں یہ نواب بھی ادیب والا ہی کردار ادا کر رہا ہے، وہ سمجھانے والے انداز میں بولا۔ آبو نے نواجہ کو بتایا تھا کہ فریدہ پوری طرح نواب کی مٹھی میں ہے اور اس لیے وہ نواجہ سے نفرت کرتی ہے۔ میرے پورے وجود میں جیسے ایک کرنٹ سا دوڑ گیا۔ میں نے اضطرابی لہجے میں دریافت کیا، کہیں یہ وہی نواب تو نہیں جس کی حافظ آباد کی سبزی منڈی میں فروٹ اور سبزی کی آڑت کی دکان ہے؟ جی ہاں بالکل۔ میں ایک مرتبہ پھر آسیہ بی بی کے گھر میں بیٹھا ہوا تھا، وہ رات کا وقت تھا اور میں گجران والا سے تھوڑی دیر پہلے ہی واپس آیا تھا۔ کانسٹیبل حسین شاہ کو تھانے میں چھوڑ کر میں چپکے سے آسیہ کے گھر آ گیا تھا۔ فریدہ کو قطعاً اس بات کی خبر نہیں تھی کہ میں اس وقت اس کے پڑوس میں موجود ہوں۔ حنیفو کے انکشاف نے میرے رگوں پہ میں ایک سنسنی سی دوڑا دی تھی۔ میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں اسے تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا اور پوچھا، یہ سب کیا ہے آسیہ بی بی؟ یہ تو جناب آپ فریدہ سے پوچھیں۔
वो जले कुटे अंदाज में बोली, जो नवाब को अपने घर में घुसाए रखती है। तो इसका मतलब है कि नवाब अली का फरीदा के घर में अक्सर आना जाना रहता है। मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। वो तो जनाब इस वक्त भी फरीदा के घर में मौजूद है। मैं आसिया के इंकिशाफ पर चौंक उठा और पूछा, क्या वाकई? अगर मेरी बात का यकीन ना आ रहा हो तो खुद जाकर देख लें, वो सादगी से बोली। मैंने गंभीर अंदाज में कहा, नवाजा ने विलन के नीचे अगर नवाब का नाम लिखा था तो इससे ये साबित होता है कि नवाब को अपना रकीब समझता था। जनाब आपकी ये बात मेरी समझ में नहीं आ सकी, वो उलझन ज़दा अंदाज में बोली। मेरे ख्याल में तो नवाब फरीदा के लिए यहाँ आता है। इन दोनों में काफ़ी अरसे से चक्कर चल रहा है। जब से फरीदा का घर वाला मोहताज हुआ है, नवाब ने इस घर की राह देख ली है। वो किसी न किसी बहाने दूसरे तीसरे दिन यहाँ ज़रूर आता है और कई घंटे घर के अंदर गुजार कर जाता है। आपने फरीदा को तो देखा ही है, जवान बेटी की माँ है, लेकिन खुद भी जवान ही नजर आती है। ऊपर से अल्लाह ने शक्ल सूरत भी अच्छी दे दी है। कमबख्त 48 साल की हो गई है, मगर 35 से ज़्यादा की नहीं लगती। वो लम्हे भर के लिए रुकी और फिर एक थकी हुई सांस खारिज करते हुए बोली, जिन औरतों की कसम नाकारा हो चाहे और नक्सक से भी अच्छी हों, तो इन पर जमाने भर के मर्दों की नजरें लग जाती हैं। नवाब के पास तो बड़ा मजबूत बहाना भी है कि 3 साल पहले तक फरीदा का शौहर उसकी दुकान पर मुलाजिम था। वो माली इमदाद की आड़ में बड़ी आसानी से उसके घर में आता जाता है। फरीदा और नवाब के हवाले से तो बात समझ में आती है, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। लेकिन हनीफू के मुताबिक आबो ने नवाजा को बताया था कि उसकी माँ नवाब की वजह से उसकी शादी कहीं होने नहीं देती। इससे तो यही जाहिर होता है कि नवाब यहाँ आबो के चक्कर में आता है। वो फरीदा के साथ रिपोर्ट दर्ज कराने थाने भी आया था और आबो की गुमशुदगी से खासा परेशान नजर आता था। ये एक नई बात सामने आ रही है थानेदार साहब, वो बोझल लहजे में बोली। फरीदा और आबो तो जाएं जहन्नम में। आप किसी तरह फौरन मेरे बेटे को तलाश कर दें। पता नहीं वो झल्ला कहाँ चला गया है। ये झल्ला जहाँ भी गया है मैं बहुत जल्द इसे ढूंढ निकालूंगा। मैंने बड़े मजबूत अल्फाज में उसे तसल्ली दी और कहा, आबो और नवाजा जिस पुरस्कार अंदाज में अचानक गायब हुए हैं, इससे तो यही अंदाजा होता है कि तुम्हारे बेटे ने शायद हिम्मत कर ही ली है। आपका मतलब है कि नवाजा ने आबो को अगवा किया है? वो बेयकीनी से मुझे देखने लगी। मैंने दो टोक अल्फाज में कहा, नवाजा ने आबो को अगवा किया है या वो अपनी मर्जी से उसके साथ गई है, लेकिन इस हवाले से सोचा जा सकता है कि वो दोनों एक साथ कहीं गायब हुए हैं। बहरहाल मैंने थोड़ा तवक्कुफ किया, फिर एक सांस खारिज करने के बाद अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, मैं कल सुबह 2-3 तहकीकाती टीमें तरतीब देकर आसपास के इलाकों में दौड़ाता हूँ। इंशाअल्लाह 1-2 दिन में नवाजा का सुराग मिल जाएगा। क्या तुम्हारे पास नवाजा की कोई तस्वीर रखी हुई है? जी हाँ, इसका एक फ़ोटो है मेरे पास, वो जल्दी से बोली। आपको दिखाऊं जी? ज़रूर, फ़ौरन, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। थोड़ी ही देर में वो घर के अंदरूनी हिस्से से मज़कूरा फ़ोटो निकाल लाई और ये देखकर मुझे हैरत का झटका लगा कि इस फ़ोटो में नवाजा के साथ एक लड़की भी मौजूद थी। वो दोनों का पोर्ट्रेट था। मैंने आसिया से पूछा, ये लड़की कौन है? आबो, उसने इंकिशाफ अंगेज लहजे में बताया। इसका मतलब है कि नवाजा अपने किसी भी मामले को तुमसे छुपाता नहीं था, मैंने सरसराते हुए लहजे में कहा। और इस फोटो से यह भी साबित होता है कि वो दोनों एक दूसरे को चाहते हैं। जब ही आपदा उसके साथ तस्वीर बनवाने फोटोग्राफर के पास गई होगी। जी हकीकत तो यही है, वो बड़े मजबूत लहजे में बोली। अगर ये बात फरीदा की समझ में नहीं आती तो मैं क्या कर सकती हूँ? तुम्हें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं आसिया बीबी, मैंने हौसला बढ़ाने वाले अंदाज में कहा। अब जो भी करना है मैं खुद ही कर लूँगा, वो बड़ी फिक्रमंदी से बोली। थानेदार साहब, मेरा दिल बहुत डर रहा है। तुम्हें किस बात से डर लग रहा है? मैंने गहरी संजीदगी से पूछा। कहीं इस बदबख्त नवाब ने तो मेरे नवाजा को गायब नहीं कर दिया, वो सरासीमा लहजे में बोली। इस बात के इम्कानात को नज़रअंदाज तो नहीं किया जा सकता, मैंने साफ गोई का इजहार करते हुए कहा। अगर ये बात सच है कि नवाब आबू के लिए घर के चक्कर लगाता है तो नवाजा को अपने रास्ते का कांटा समझते हुए कहीं गायब करवा सकता है। लेकिन देखने की बात यह है कि नवाजा के साथ ही आबो भी गायब है और फरीदा के अलावा नवाब अली भी उसकी गुमशुदगी के लिए बेहद परेशान है। आसिया, ये मामला खासा उलझा हुआ है। और ये भी तो हो सकता है जी, आसिया ने बड़े पते की बात की, कि ये दोनों की मिली भगत हो। किन दोनों की? मैंने इस्तरारी अंदाज में पूछा। और क्या मिली भगत? मैं फरीदा और नवाब की बात कर रही हूँ जी, वो वजाहत करते हुए बोली।
یہ بھی تو ممکن ہے کہ فریدہ نے چپچاپ عابدہ کو نواب کے حوالے کر دیا ہو اور نواب نے نواجہ کو غائب کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہو کہ نواجہ نے آبا کو اغوا کر لیا ہے۔ میں تمہارے خیال کو یکسر نظر انداز تو نہیں کر سکتا آسیہ بی بی، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن میری یہ ذاتی رائے ہے کہ فریدہ عابدہ کی گمشدگی کے کھیل میں شامل نہیں۔ میں نے اس کی آنکھوں میں بے چینی اور پریشانی دیکھی ہے، جو اس ماں کا خاصہ ہے جس کی جوان بیٹی اچانک گم ہو گئی ہو۔ جو بھی ہے جی، وہ دکھی لہجے میں بولی، مجھے کسی سے کچھ لینا دینا نہیں۔ آپ میرے نواجے کو ڈھونڈ کر مجھ تک پہنچا دیں تو میں آپ کو یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ تم فکر نہ کرو، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا، میں بہت جلد تمہارے بیٹے کو تلاش کر لوں گا۔ بہت بہت شکریہ، وہ دعائیہ انداز میں بولی۔ اللہ پاک آپ کو صحت دے اور عمر دراز کرے۔ آمین، میں نے بے ساختہ کہا اور پھر پوچھا، آسیہ بی بی یہ تو بتاؤ، کیا نواب علی شادی شدہ ہے؟ ہاں جی، اس نے اس بات میں گردن ہلائی، اس کے 3 بچے بھی ہیں اور تینوں ہی جوان جہان ہیں۔ بڑی لڑکی نازیہ 18 سال کی ہے، اس سے چھوٹی فوزیہ کی عمر 17 سال ہے اور سب سے چھوٹے بیٹے عمران کی عمر 15 سال ہے۔ نواب کی لگ بھگ 20 سال پہلے شادی ہوئی تھی۔ وہ اپنی بیوی دلشاد سے 10-12 سال چھوٹا ہے۔ دلشاد اس وقت 60 کے پیٹے میں ہوگی۔ واہ بھئی، آسیہ بی بی، میں نے تعریفی نظر سے اس کی طرف دیکھا، تمہیں تو نواب کے بارے میں بڑی معلومات ہیں۔ یہ کوئی خاص بات نہیں جی، وہ سادگی سے بولی، معلومات تو رکھنا پڑتی ہے، آخر کو محلے داری ہے۔ کیا نواب کی بیوی کو اس بات کی خبر ہے کہ وہ فریدہ کے گھر میں کوئی چکر چلا رہا ہے؟ میں نے تیز لہجے میں پوچھا۔ نواب کے یہاں آنے جانے کا تو شاید اسے پتہ ہے، وہ معتدل انداز میں بولی، مگر مجھے یقین ہے کہ نواب کی چکر بازیوں کی کہانی ابھی تک دلشاد بانو تک نہیں پہنچی۔ تمہیں یہ یقین کس بنا پر ہے؟ جناب، نواب اس وقت جو کچھ بھی ہے وہ دلشاد بانو کی وجہ سے ہے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولی۔ یہ جو سبزی منڈی میں آڑھت کا کاروبار ہے نا، یہ پہلے دلشاد کے باپ حکمت خان کا ہوا کرتا تھا، اسی لیے دکان کا نام خان فروٹ سے شروع ہوتا ہے۔ حکمت خان کی ایک ہی بیٹی تھی، دلشاد بانو۔ نواب نے دولت کے لالچ میں خود سے 12 سال بڑی عمر کی دلشاد بانو سے شادی کی تھی۔ پھر اس کے منصوبے کے عین مطابق حکمت خان کے انتقال کے بعد سب کچھ نواب کے ہاتھ میں آ گیا۔ دلشاد نے نواب کو سیاہ و سفید کا مالک بنا رکھا ہے اور اس پر اندھا اعتماد کرتی ہے۔ اگر اس کو پتہ ہوتا کہ نواب کے کرتوت کیا ہیں تو وہ پہلی فرصت میں نواب کو اپنے گھر اور کاروبار سے بے دخل کر دیتی۔ میرے یقین کی یہی وجہ ہے تھانے دار صاحب۔ ٹھیک ہے، میں دیکھتا ہوں کہ اس سلسلے میں کیا ہو سکتا ہے، میں نے معنی خیز انداز میں کہا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ آسیہ بی بی، اب میں چلوں گا، تم کسی سے اس ملاقات کا ذکر نہیں کرنا۔ یہ اطمینان رکھو کہ میں بہت جلد نواجہ کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اس نے اسبات میں گردن ہلائی اور میں اس کے گھر سے نکل آیا۔ اصولی اور منطقی طور پر مجھے فریدہ کے گھر میں جھانک کر یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ نواب اس وقت وہاں کیا کر رہا تھا، لیکن میں نے دانستہ ادھر کا رخ نہیں کیا۔ نواب کو گھیرنے اور چیک کرنے کے لیے میرے ذہن میں ایک اور منصوبہ ترتیب پا رہا تھا۔ آسیہ بی بی نے مجھے جو فوٹو فراہم کیا تھا اس کے پیچھے حافظ آباد کے مین بازار کے ایک فوٹوگرافر کی مہر لگی ہوئی تھی۔ میں نے اگلے روز مذکورہ فوٹوگرافر سے اس فوٹو کی 3-4 کاپیاں مزید تیار کروا لیں اور 2-2 افراد پر مشتمل 4 متلاشی ٹیمیں تشکیل دے کر انہیں آبو اور نواجہ کو ڈھونڈنے کے لیے حافظ آباد اور گجرانوالہ کے مختلف علاقوں کی جانب روانہ کر دیا۔ وہ لوگ بس اسٹینڈ، ٹانگا اسٹینڈ اور مختلف کھانے پینے کے مقامات پر جا کر آبو اور نواجہ کے بارے میں استفسار کرتے۔ گجرانوالہ کی سمت جانے والی ٹیم کو میں نے ایک دستی رکا بھی تھما دیا تھا جو تھانہ صدر کے انچارج کے نام تھا۔ اس رکے میں میں نے امتیاز گوندل سے اپیل کی تھی کہ وہ میری بھیجی ہوئی ٹیم کے ساتھ مکمل تعاون کرے۔ ویسے ایک بات ہے کہ میں نے اس تمام تر صورتحال میں اس امکان کو ایک لمحے کے لیے بھی اپنے ذہن سے محو نہیں ہونے دیا تھا کہ عین ممکن ہے نواجہ اپنے ساتھ آبو کو بھگا لے گیا ہو۔ کوئی 12 بجے کے قریب میں نے ASI فاضل کو اپنے کمرے میں بلایا اور اسے ضروری ہدایات دینے لگا۔ فاضل میرے لیے انتہائی بھروسے کا آدمی تھا اور میں اس سے عابدہ نواجہ کیس پر کھل کر بات بھی کر رہا تھا۔ وہ میری کارگزاری سے پوری طرح آگاہ تھا۔ وہ میرے سامنے بیٹھ چکا تو میں نے کہا، فاضل، تم ابھی میرے ساتھ عابدہ کے گھر کی طرف چلو گے، میں تھوڑا پیچھے ہی رک جاؤں گا اور تم فریدہ سے جا کر کہو گے کہ میں نے ایک ضروری بات کرنے کے لیے اسے تھانے بلایا ہے، تم اسے اپنے ساتھ تھانے لے آؤ گے، ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے، اس نے اس بات میں گردن ہلائی اور پوچھا، ملک صاحب اگر اس وقت نواب علی بھی فریدہ کے گھر میں موجود ہوا تو اس کا کیا کرنا ہے؟ تم اسے بھی ساتھ لے آنا، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔
जब तुम उन्हें ये बताओगे कि मैंने आप का एक सुराग पा लिया है तो वो दोनों पहली फुर्सत में तुम्हारे साथ यहाँ दौड़े चले आएंगे। समझ लें कि वो थाने पहुंच गए मलिक साहब, फाजिल ने ठहरे हुए लहजे में कहा। लेकिन आप तो थाने में मौजूद नहीं होंगे, इस सूरत में इन्हें किससे बहलाना होगा? तुम इनसे कह सकते हो कि मुझे एक ज़रूरी काम से बस अड्डे तक जाना पड़ गया है, मैं 15-20 मिनट में वापस आ रहा हूँ, मैंने जवाब दिया। बस इन्हें कोई आधे घंटे तक थाने में रोक कर रखना है, इतनी देर में तो मैं वापस आ ही जाऊँगा। ठीक है जनाब, मैं ये कर लूँगा, वो मजबूत लहजे में बोला। लेकिन आप तो मेरे साथ फरीदा के घर की तरफ जा रहे हैं, इस आधे घंटे में आप क्या करने का इरादा रखते हैं मलिक साहब? तुम जैसे ही फरीदा और नवाब के साथ वहां से थाने की जानिब रवाना हो गए, मैं फरीदा के घर में घुस जाऊंगा, मैंने सनसनीखेज अंदाज में कहा। क्या आपके ख्याल में, वो सनसनाते हुए लहजे में बोला, फरीदा ने अपनी बेटी को घर में कहीं छुपा रखा है? इस इम्कान को नज़रअंदाज तो नहीं किया जा सकता, मैंने जुमाइनी लहजे में कहा। इस दौरान में मुझे फरीदा के घर की मुकम्मल तलाश का मौका मिल जाएगा और लगे हाथों में इसके आपाए शोहर का भी इंटरव्यू कर लूँगा। इंटरव्यू वाला आइडिया शानदार है, वो ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए बोला। आखिर को कूबा भी इस कहानी का एक किरदार है, इसके ख्यालात और तासुरात को भी मंजर आम पर आना चाहिए। तो फिर चलें, मैंने सवालिया नज़र से एएसआई की तरफ देखा। जो हुक्म आपका मलिक साहब। आबो तो अपने घर में कहीं नहीं थी, ताहम याकूब उर्फ कूबा से वो मुख्तसर सी मुलाकात बड़ी सूदमंद रही। वो माजूर शख्स अपने सीने में कर्ब और अजियत का एक तूफान छुपाए बैठा था। मेरी मोहब्बत भरी कुरैत ने उसके ज़ब्त के बंद खोल दिए और उसने अपना दिल पा कर दिया। इस मुलाकात में कूबा से जो सनसनीखेज मालूमात मुझ तक पहुंची, मैं इनका खुलासा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अव्वल तो ये कि उस पर फारिज का अटैक नहीं हुआ था, इस सिलसिले में फरीदा और नवाब ने मुझसे गलत बयानी की थी। दर हकीकत सब्जी मंडी में नवाब की दुकान पर काम करते हुए 3 साल पहले प्याज की भरी हुई एक बोरी पीठ पर उठाते हुए उसकी रीढ़ की हड्डी में बड़ी खतरनाक गड़बड़ हो गई थी, जो बादशाह उसकी मुस्तकिल माजूरी की शक्ल इख्तियार कर गई। दोयम उसकी नज़र यकीनन कमज़ोर थी, लेकिन इतनी भी नहीं जितनी कि वो जाहिर करता था। वो जानते बूझते हुए भी अंधा बना हुआ था और इसी अंधेपन में घर में होने वाली हर सरगर्मी की उसे खबर रहती थी। इस बात में भी किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी कि वो फरीदा और नवाब के मामला से बखूबी आगाह था। उसने अपनी माजूरी और मजबूरी के हाथों ये जहरीला घूंट पीने का तो फैसला कर लिया था, लेकिन अंदर ही अंदर वो रोज़ मरता और रोज़ जीता था। उसकी गैरत तो बड़ा जोश मारती थी, लेकिन अमली तौर पर वो कुछ भी करने के काबिल नहीं था, लिहाजा उसकी बेबसी का अंदाज़ा लगाया जा सकता था। ये मामला तो जैसे तैसे चल रहा था, लेकिन जब नवाब ने फरीदा से आगे बढ़कर उसकी बेटी पर बुरी निगाह डालना शुरू की, तो उसका दिमाग झिनझिना उठा। अपनी दास्तान के इस हिस्से में पहुंचकर उसकी आंखों से आंसुओं का सैलाब जारी हो गया। मैंने उसके कंधों को थपथपाते हुए कहा, कूबा, क्या तुम्हें यकीन है कि नवाब आबो को मेरी नज़र से देख रहा है? मैं अंधा नहीं हूँ जनाब, वो जख्मी लहजे में बोला। इस घर में जो हो रहा है और जो आगे होने वाला है, सब मेरी आंखों के सामने है, लेकिन मैं अपने हालात के हाथों इस कदर बेबस और लाचार होकर रह गया हूँ कि किसी शय पर मेरा इख्तियार ही नहीं रहा। मुझे तो यहाँ तक भी शक है कि वो सांस संभार करने के लिए रुका और फिर पुरवसूक अंदाज में इजाफा करते हुए बोला कि आबो की पुरस्कार गुमशुदगी में भी इसी बज़ात नवाब ही का हाथ है। इसका ससुर हिकमत खान बहुत नेक और खुदा तरस इंसान था, ये इसकी जिद साबित हो रहा है। मौजूदा सूरत हाल में वो ऐसा सोचने पर हक बजानिब था। मैंने उसकी बात के इख्तिताम पर ठहरे हुए लहजे में पूछा, कूबा जी, तुम्हारा क्या ख्याल है? इन हालात के जिम्मेदार शख्स को कोई सज़ा तो मिलना ही चाहिए ना? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा और बोला, आपका इशारा नवाब की तरफ है ना? बिल्कुल, मैं इसी मुजरिम शख्स की बात कर रहा हूँ। ये भी कोई पूछने की बात है जनाब, वो जोश भरे अंदाज में बोला। अगर आप इस शैतान के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई करेंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी और आपका ये एहसान मैं जिंदगी भर याद रखूंगा। मैं ज़रूर ये कार्रवाई करूंगा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, लेकिन इस सिलसिले में मुझे मेरा साथ तुम्हें देना होगा। मैं साथ दूंगा, वो बड़े अज़म से बोला। बताएं, क्या हुक्म है थानेदार साहब? मैं जो कर सकता हूँ, जिस काबिल रह गया हूँ, वो ज़रूर करूँगा। तुम्हें सिर्फ दयानतदारी से ज़बान चलाना होगी, मैंने बदस्तूर संजीदा लहजे में कहा, और मुझे यकीन है कि तुम ऐसा कर लोगे। मैं ज़बान चलाने का मतलब नहीं समझा, वो उलझन सदा नज़र से मुझे तकने लगा। मैंने वजाहत करते हुए कहा,
मैं किसी तरह घेर घार कर नवाब की बीवी को तुम्हारे पास लाऊंगा और तुम्हें दिलशाद बानो को बताना होगा कि उसका शौहर तुम्हारे घर में कौन सा घिनौना खेल खेल रहा है। मुक गई जनाब, वो फैसलाकुन अंदाज में बोला। मैं इस काम के लिए तैयार हूँ। तो फिर समझ लो कि तुम्हारे अजियत के दिन खत्म हो गए, मैंने मजबूत लहजे में कहा और पूछा, नवाब अमूमन किस वक्त तुम्हारे घर में आता है? वो सूरज गुरूब होने के बाद ही इधर आता है, उसने जवाब दिया, और घंटा 2 घंटा गुजारने के बाद रात के अंधेरे ही में वापस चला जाता है। पहले तो वो हफ्ते में एक आध बार ही आया करता था, लेकिन जब से आबो गुम हुई है इस मनूस ने हमदर्दी जताने के बहाने रोज ही आना शुरू कर दिया है और काफी देर के बाद वापस जाता है। बस तो फिर आज रात तुमको जहनी तौर पर तैयार रहना है, मैंने हथेली लहजे में कहा। जब नवाब और फरीदा अपने मामलात में मसरूफ होंगे तो मैं दिलशाद बानो के साथ यहाँ पहुँच जाऊंगा। तुम मेरी आवाज़ सुनते ही अपनी बीवी को बुरा भला कहना शुरू कर देना। इस मौके पर तुम्हें बाबा से बुलंद अपने दिल का गुबान निकालना है। तुम्हें नहीं मालूम होगा कि दिलशाद बानो सब सुन रही है, लिहाजा तुम कोई कसर उठा ना रखना। बाकी के मामलात मैं खुद संभाल लूंगा। आप बेफिक्र हो जाएं थानेदार साहब, वो मुस्तहकम लहजे में बोला। आप मुझे गुबान निकालने का मौका फराहम कर रहे हैं तो मैं इंशाल्लाह आपको मायूस नहीं करूंगा। मैं बेफिक्र होकर उसके घर से उठाया। फरीदा थाने में बैठी मेरा इंतजार कर रही थी। एएसआई फाजिल ने उसे बातों में लगा रखा था। ये मैंने देख लिया था कि घर से वो अकेली ही फाजिली के साथ निकली थी। नवाब इस वक्त फरीदा के घर में मौजूद नहीं था। कूबा की जबानी मुझे पता चला था कि आजकल वो रात में इधर का चक्कर लगा रहा था और इस बात की तस्दीक फरीदा की पड़ोसन आसिया के इंकिशाफ से भी हुई थी। रात जब गुजरानवाला से वापसी पर मैं आसिया से मिलने गया था तो उसने मुझे बताया था कि नवाब इस वक्त फरीदा के घर में मौजूद था। मुझ पर नजर पड़ी तो वो बेताबी से बोली, थानेदार जी आप कहाँ चले गए थे? मैं कितनी देर से यहाँ बैठी आपका इंतजार कर रही हूँ। मैंने एएसआई को इशारा किया कि वो कमरे से बाहर चला जाए। ये सब इस सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा था जो मैंने फाजिल के साथ मिलकर तैयार किया था। जब मैं और फरीदा कमरे में बाकी रह गए तो मैंने गंभीर लहजे में कहा, मैं तुम्हारी बेटी ही के सिलसिले में मारा मारा फिर रहा हूँ फरीदा बीबी। मुझे आपका बंदा बता तो रहा था कि आपने आबो का सुराग लगा लिया है। मेरे बंदे से उसकी मुराद फाजिल थी, मैंने बदस्तूर संजीदा लहजे में कहा। सिर्फ आबो ही का नहीं बल्कि मैंने दोनों का सुराग लगा लिया है। उसकी आंखों में हकीकी चमक पैदा हुई। फिर वो नफरत भरे लहजे में पूछ बैठी, वो बज़ात मेरी बच्ची को कहाँ ले गया है? गुजरात, मैंने आवाज़ धीमी रखते हुए पुरस्कार लहजे में कहा। रात तक मुझे ये भी पता चल जाएगा कि वो दोनों गुजरात के किस इलाके में मौजूद हैं। लेकिन फरीदा बीबी तुम्हें एक काम करना है। मैंने सवालिया अंदाज में जुमला अधूरा छोड़ा तो वो जल्दी से बोली, जी हुक्म करें। मैंने बदस्तूर धीमे लहजे में कहा, इस कामयाबी का किसी को पता नहीं चलना चाहिए, खेल बिगड़ भी सकता है। मैंने अभी थाने में भी किसी को नहीं बताया। और ये आपका बंदा, उसका इशारा फाजिल की जानिब था, ये मेरे भरोसे का है। मैंने उसकी बात पूरी होने से पहले ही कह दिया, नवाब साहब भी तो मेरे लिए भरोसे के बंदे हैं। वो जल्दी से बोली, क्या मैं इन्हें इस राज में शरीक कर सकती हूँ? उसने मेरे बिछाए हुए जाल में खुद ही कदम रख दिया तो मैंने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, जरूर, क्यों नहीं। नवाब साहब तो तुम्हारे सच्चे खैर खां हैं, लेकिन इन्हें ताकीद कर देना कि इस बात को भी अभी आगे न बढ़ाएं। मैं आज रात को तुम्हारे घर आ रहा हूँ ठीक 7 बजे। क्यों? बेसाख्ता उसके मुंह से निकला। खैरियत तो है ना जी? 6 साढ़े 6 बजे तक मुझे गुजरात की तरफ से पक्की इतलात मिल जाएंगी, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। मैं इस हसास मामले पर यहाँ थाने में तुमसे बात नहीं करना चाहता, इसलिए घर पर आ रहा हूँ। तुम नवाब साहब को भी अपने घर पर बुला लो। मैं इनकी मुशावरत से गुजरात के छापे का प्रोग्राम तरतीब देना चाहता हूँ। मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस खारिज की, फिर इजाफा करते हुए कहा, क्या तुम नवाब साहब को ठीक 7 बजे अपने घर बुला सकती हो? क्यों नहीं जनाब, वो बड़े एतमाद से बोली। ये कौन सी मुश्किल बात है? शाम को तो वो वैसे ही मेरे घर आएंगे। जब से आबो गुम हुई है वो रोज़ाना शाम को मेरे घर आते हैं और काफ़ी देर तक मेरी दिलजोई करते रहते हैं। वो मुझे तसल्लियाँ देते हैं कि मैं आपदा के बारे में ज़्यादा परेशान ना हूँ, वो जल्द ही मिल जाएगी। इस वक्त नवाब साहब कहाँ होंगे? उसके खामोश होने पर मैंने पूछा। वो मंडी में होंगे, उसने जवाब दिया। सब्जी मंडी में ज़्यादातर काम तो सुबह में होता है, लेकिन नवाब साहब शाम तक उधर ही रुकते हैं। दूसरे शहरों के आड़तियों का आना जाना दोपहर के बाद ही होता है।
कारोबारी लेन देन और दीगर मामलात के लिए इन्हें शाम तक मंडी में रुकना पड़ता है। बस, तो फिर ठीक है, हमारी मुलाकात तुम्हारे घर पर 7 बजे होगी, मैंने फैसलाकुन अंदाज में कहा। वो उठी और खुश खुश रुखसत हो गई। मेरे पास वक्त बहुत कम रह गया था। शाम 6 बजे से पहले मुझे तमाम मामलात निपटाना थे। ये अच्छी बात थी कि फौरी तौर पर नवाब अली को अपने घर की तरफ नहीं जाना था, लिहाजा मेरे लिए ये सुनहरी मौका था कि मैं उसके घर पहुंचकर दिलशाद बेगम पर अपना काम मुकम्मल कर लूं। मैंने फरीदा के शौहर याकूब उर्फ कूबा से वादा किया था कि दिलशाद बानो को घेर घार कर उसके घर पहुंचाऊंगा, और ये घेरना घारना इतना आसान काम नहीं था। इस वक्त दोपहर ढलने का अमल शुरू हो चुका था। मैंने एएसआई फाजिल को अपने पास बुलाकर चंद ज़रूरी हिदायत दी और नवाब अली के घर की जानिब रवाना हो गया। मैंने लगभग 1 घंटे तक दिलशाद बानो पर कड़ी मेहनत की, और खुशी की बात यह है कि मेरी मेहनत रायगा नहीं गई। उसे अपने शौहर के हवाले से पहले ही सुनगुन तो मिल गई थी, लेकिन चूंकि उसके हाथ में कोई सबूत नहीं था, इसलिए वो किसी सख्त एक्शन से बाज रही थी। उसने जब भी नवाब के सामने फरीदा का जिक्र किया, एक खास जाविये से किया, तो वो अनजान बन गया, जैसे उसका कभी फरीदा से वास्ता ही ना रहा हो। उसने अपने और फरीदा के ताल्लुकात को बड़ी चालाकी से छुपा रखा था, जबकि मैंने पलक झपकते में उसके दोनों हाथ सबूतों से भर देने की उम्मीद दिलाई थी। लिहाजा वो फौरन मेरे मंसूबे पर अमल करने के लिए तैयार हो गई। वो इस नादिर मौके को भला कैसे हाथ से जाने देती। इस मंसूबे के मुताबिक मुझे ठीक 7 बजे फरीदा के घर पहुंचना था। 10-15 मिनट के बाद दिलशाद बानो अपने शौहर को ढूंढते हुए फरीदा के दरवाजे तक पहुंच जाती। मैं इसके लिए दरवाज़ा खोलने जाता तो कूबा एक्शन में आ जाता, और जैसे ही दिलशाद बानो घर के अंदर कदम रखती, कूबा अपनी तमाम तर तैयार तोपों का रुख उस तरफ फेर देता। मैं चूंकि बज़ाहिर दिलशाद बेगम से वाकिफ नहीं था, लिहाजा इस धुआंधार सिचुएशन में मुझे हक्का बक्का रह जाने की अदाकारी करना थी। दूसरी जानिब मैंने आसिया बीबी को यह हिदायत कर दी थी कि वो जैसे ही फरीदा के घर में शोर की आवाज़ सुने, वो अपने घर से बाहर निकलकर वावेला शुरू कर दे और दीगर महल्लेदार औरतों को भी जमा कर ले। इसके एहतजाज का मौक़िफ़ यह होना चाहिए कि फरीदा को महल्ला बदर करके वहाँ के माहौल को साफ सुथरा बनाया जाए। फरीदा ने अपने घर में जो गंदखाना खोल रखा है, उसे फ़ौरन ख़त्म हो जाना चाहिए। मैंने आसिया को ख़ास तौर पर ताकीद कर दी थी कि यह एहतजाजी मकालमे दिलशाद बानो की समाअत तक ज़रूर पहुँचना चाहिए। इस रात फरीदा के घर में और घर के बाहर गली में सब कुछ ऐन मेरे तरतीब दिए हुए मंसूबे के मुताबिक अमल में आया। एक तरफ कूबा गालम गलोच की शमूलियत के साथ चीख चीख कर अपने दिलो दिमाग का गुबार धो रहा था, तो दूसरी जानिब आसिया ने गली में मुश्तइल औरतों का बाकायदा एक मजमा लगा लिया था, जबकि तीसरी दिलशाद बानो भी अपने शौहर नामदार को खरी खरी सुनाकर बुरी तरह जलील कर रही थी। इस सनसनीखेज सूरत हाल में फरीदा और नवाब को हद दर्जा कोफ्त उठाना पड़ी। मैं लाताल्लुक सा एक तरफ खड़ा ये तमाशा हैरत भरी नज़रों से देख रहा था, जबकि इस ड्रामे का राइटर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर मैं ही था। थोड़ी देर के बाद ये हंगामा कदरे सर्द हुआ तो दिलशाद बानो बड़े खफीफ अंदाज में अपने भीगी बिल्ली बने शौहर को साथ लेकर मौके से फरार हो गई। नवाब अली की वो कैफियत थी कि बकौल शायर, बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। अगले रोज़ दोपहर के बाद एक खुशखबरी सुनने को मिली। जो टीम गुमशुदा अफराद की तलाश में गुजरानवाला गई थी, उन्होंने नवाज उर्फ नवाजा का सुराग लगा लिया था, लेकिन अफसोस कि वो अब इस दुनिया में बाकी नहीं रहा था। वाक़ियात के मुताबिक मेरी भेजी हुई टीम ने बस स्टैंड के करीब एक ठेले वाले से ये मालूम कर लिया था कि वक़्वा के रोज़ उसने नवाजा को 2 अफराद के साथ शेखुपुरा की तरफ जाते हुए देखा था। वो ठेले वाला चूँकि इन दोनों अफराद को जानता था, लिहाजा टीम को वहाँ तक रसाई के बाद ये इंकिशाफ हुआ कि मज़कूरा अफराद का ताल्लुक नई सब्ज़ी मंडी के एक आड़ती चौधरी इकबाल से था। चौधरी इकबाल के नाम ने मेरे ज़हन में एक धमाका किया और मुझे फ़ौरन याद आ गया कि वो तो नवाब अली का एक गहरा दोस्त था। जब चंद रोज़ पहले मैं गुजरानवाला आ रहा था, तो नवाब अली ने मुझे चौधरी इकबाल का नाम पता भी दिया था कि मैं इस तलाश के सिलसिले में इससे मदद ले सकता हूँ, लेकिन मैंने इस चौधरी को टच करने की ज़रूरत ही महसूस नहीं की थी। जब मैंने और इम्तियाज़ गोंदल थाना इंचार्ज सदर ने चौधरी इकबाल के इन दोनों बंदों को तफ्तीश की चक्की में डाला, तो पिसने से पहले ही उन्होंने अपने जुर्म का एतराफ़ कर लिया। उन्होंने अपने वली नेमत चौधरी इकबाल के ईमा पर नवाजा को कत्ल करके खेतों की नम ज़मीन में दबा दिया था। नवाजा बखैरियत गुजरानवाला तो पहुंचा था, लेकिन इसे रास्को मिल्स में कदम रखना नसीब नहीं हुआ था।
اس انکشاف کے بعد جب چودھری اقبال کو زیر تفتیش لایا گیا تو اس نے پھینٹی شینٹی کھانے کے بعد اعتراف کر لیا کہ اس کام کے لیے اسے نواب علی نے کہا تھا اور وہ اپنے دوست کا کہنا ٹال نہ سکا۔ کڑی سے کڑی ملی تو میں نے نواب علی کو گرفتار کر کے خوفناک صورت اور خطرناک کرتوت کے مالک حوالدار صفدر علی کے حوالے کر دیا۔ صفدر علی نے ظالم اور سفاک ہونے کے ساتھ ساتھ ہٹا کھٹا اور موٹا تازہ بھی تھا۔ صفدر علی پوری رات نواب علی پر مختلف تفتیشی تجربات کرتا رہا اور صبح تک اس کیس کا مکمل حل سامنے آ گیا۔ نواب علی نے نواجہ کو اپنی راہ کا کانٹا سمجھتے ہوئے ایک طرف تو چودھری اقبال کے ذریعے اسے ٹھکانے لگانے کا بندوبست کر دیا تھا اور دوسری جانب بڑی صفائی سے آبو کو اغوا کر کے اپنے ایک دوست کے پاس پنڈی بھٹیاں پہنچا دیا تھا۔ آبو اغوا کنندگان کو نہیں جانتی تھی، اسے صرف اتنا پتا تھا کہ وہ اغوا کر لی گئی ہے۔ پنڈی بھٹیاں میں چودھری حشمت سے نواب کے بڑے گہرے مراسم تھے۔ آبدہ کو چودھری حشمت کی تحویل میں پہنچایا گیا تھا اور یہ سارا کھٹراک نواب علی نے اس لیے پھیلایا تھا کہ وہ 3 ماہ کی کوششوں کے بعد اسے اچھی طرح اندازہ ہو گیا تھا کہ فریدہ اپنی ذات کی حد تک تو اس کے ساتھ ہر زاویے سے منسلک رہنے کو تیار تھی، لیکن ایسی ہی آزادی وہ آبدہ کو دینے کو ہرگز تیار نہیں تھی۔ اس کی خواہش تھی کہ نواب آبدہ سے باقاعدہ شادی کرے اور یہ ہو نہیں سکتا تھا۔ چنانچہ نواب نے اپنے آدمیوں کے ذریعے آبدہ کو اغوا کر کے پنڈی بھٹیاں پہنچا دیا اور نواجہ کو ٹھکانے لگوا کر اس امر کی فضا قائم کر دی کہ آبو نواجہ کے ساتھ کہیں بھاگ گئی ہے یا یہ کہ نواجہ نے آبو کو اغوا کر لیا ہے۔ فریدہ کے ذہن میں بھی یہ فلسفہ اسی نے ڈالا تھا۔ اس کا منصوبہ یہ تھا کہ جب اس معاملے کو چند دن گزر جاتے تو پھر وہ آبدہ سے مستفید ہونے کے لیے پنڈی بھٹیاں پہنچ جاتا۔ اس ہوس کاری کے بعد وہ آبو کا کیا کرتا، اس بارے میں اس نے پہلے سے نہیں سوچ رکھا تھا۔ نواب علی کی بدقسمتی کہ میں نے اس کے شیطانی منصوبے کی ایسی تیسی کر کے رکھ دی۔ اسی روز میں نے ایک چھاپہ مار ٹیم کو پنڈی بھٹیاں بھیج کر آبدہ اور آبو کو بھی بازیاب کرا لیا۔ جب آبو کو پتہ چلا کہ نواجہ کو بڑی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ہے تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ ناقابل تلافی نقصان کے آنسو تھے۔ دوسری طرف آسیہ بی بی اپنے لخت جگر کی ابدی جدائی میں خون کے آنسو بہا رہی تھی تو تیسری جانب فریدہ کی آنکھوں سے اشک ندامت جاری تھے۔ لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔